السلام علیکم خواتین و حضرات، ویکلی ہوروسکوپ کے ساتھ حاضر ہوں۔ یہ ہفتہ کیسا رہے گا؟ اس میں ہم بات کریں گے برج جدی اور برج دلو۔ آپ کا ہفتہ کیسا رہے گا اس کے بارے میں بتاؤں گا آپ کو۔ یہ نوٹس ہوتے ہیں میرے جو میں تیار کرتا ہوں، اور اس اندازے سے یا اس حساب سے میں آپ کو سب کچھ بتاتا ہوں۔ 16 جولائی سے 22 جولائی کا یہ ہفتہ ہوگا جو کہ آپ اپنے اوپر اپلائی کر سکتے ہیں۔ میرے ہفتے جو ہوتے ہیں وہ بعض دفعہ جو شروع ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ ہوتے ہیں، یعنی کہ جس پیریڈ سے لے کے جس پیریڈ تک بتا رہا ہوتا ہوں وہی اس پہ اپلائی ہوں گے۔ ٹھیک ہے، آج بات کرتے ہیں برج جدی کی۔ سب سے پہلے اس ہفتے آپ کے منصوبے آپ کی شخصیت کی تکمیل کا ذریعہ بنتے ہیں۔ اگر آپ نے اپنے تعلقات میں توازن قائم کرنا چاہتے ہیں، اپنے جذبات اور احساسات کا اعتدال کریں، اعتدال پلائیں۔ ٹھیک ہے، اس ہفتے آپ کی سماجی اور نجی زندگی بہترین رہے گی۔ اس ہفتے بے چینی آپ کی طاقت بن جائے گی اور خوشی کے شاندار رستے پہ لے جائے گی۔ محبت میں نئی تبدیلی ممکن ہے، نیا ساتھی مل سکتا ہے، لیکن یاد رکھیں اپنی بیوی سے بے وفائی نہ کیے گا، خدا کا واسطہ ہے۔ خامخواہ اپنا ہستہ بستہ گھر نہ اجاڑ دیے گا، کیونکہ ایک لونگ کیئرنگ اور سپورٹنگ وائف جو کہ آپ کے بچوں کی بھی اچھی نگہداشت کر رہی ہوتی ہے، تو اس کو اس طرح تباہ و برباد نہ کریں۔ اپنی زندگی کو آپ سمجھے کہ تباہ کر رہی ہیں۔ جو بھی وعدہ کرنا ہے اس سے پہلے اس کے بارے میں سوچنا ہے۔ اس ہفتے آپ کی پیشہ ورانہ زندگی پیچیدگیوں کا باعث بنے گی۔ اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے عملی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ اس ہفتے بہت سے کام اپنی لائف کے مینز کے ملنا ملانا، فائنینشلی پرابلمس اور بہت سے پرابلمس آپ سارٹ آؤٹ کر سکیں گے، خاندانی جھگڑے وغیرہ۔ تو کوشش کریں کہ سارا کام آسانی سے ہو جائے۔ برج دلو کی بات کرتے ہیں۔ اس ہفتے قدرت آپ پر مہربان نظر آتی ہے، تبدیلیاں اطمینان بخش ہیں۔ اس ہفتے سرمایہ کاری آپ کے لیے فائدہ مند رہے گی۔ محبت کے معاملات میں بنیادی طور پر آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی۔ آپ کی پیشہ ورانہ زندگی درست سمت میں منتقل ہو رہی ہے۔ اپنے مقاصد میں کامیاب ہونے کے لیے بہترین حکمت عملی کا استعمال کریں۔ بجٹ میں توازن قائم کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ نقصان ہو سکتا ہے۔ نوکری کی تلاش یا رشتہ ڈھونڈنے کے لیے بہترین وقت ہے، تلاش کریں۔ اہم فیصلوں کی پیروی کا اعلان کریں جو کہ آپ کی توانائی کو متحرک کرے گی۔ یہ تھا اس ہفتے دلو کا پورا پریڈکشنز۔ تو چیک کریں اور بتائیں کتنا ٹرو ہے یہ۔ باقی جو ہے ایک انالائز ہے برجوں کے اوپر، جو بھی رزلٹ ہو دیکھیں اور کمنٹس کریں۔ اجازت چاہتا ہوں۔ آپ کا اپنا پامیس طارق شیخ۔